کلام حضور کلام حضور سیدی کلام مرشدی سیدی عقائی مرشدی و مولائی و مولائی سرکار تاج شریعہ وارث علوم اعلی حضرت و جانشین حضور مفتی اعظم فخر اظہر حضرت علامہ الحاج الشاہ مفتی محمد اختر رضا خان قادری برکاتی رضوی نوری علیہ رحمت و رضوان. میری میت پہ احباب کا ماتم کیا ہے، میری میت پہ احباب کا ماتم کیا ہے، شور کیسا ہے یہ اور زاری یہ پیہم کیا ہے، شور کیسا ہے یہ اور زاری یہ پیہم کیا ہے، میری میت پہ احباب کا ماتم کیا ہے، وائے حسرت دم آخر بھی نہ کر پوچھا، وائے حسرت دم آخر بھی نہ کر پوچھا، مدعا کچھ تو بتا دی دے پورنم کیا ہے، مدعا کچھ تو بتا دی دے پورنم کیا ہے، میری میت کچھ بگڑتا تو نہیں موت سے اپنی سفیران گلستان نہ رہے ہم کیا ہے، ہم سفیران گلستان نہ رہے ہم کیا ہے، میری میت پہ احباب کا ماتم کیا ہے، ان خیالات میں گم تھا کہ جھنجھوڑا مجھ کو، ان خیالات میں گم تھا کہ جھنجھوڑا مجھ کو، ایک انجانی سی آواز نے ایک دم کیا ہے، ایک انجانی سی آواز نے ایک دم کیا ہے، اور کون ہوتا ہے مصیبت میں شریک ہمدم، کون ہوتا ہے مصیبت میں شریک کو ہم دم دم، ہوش ہوش آ یہ نشا سا تجھے ہر دم دم کیا ہے، ہوش ہوش آ یہ نشا سا تجھے ہر دم دم کیا ہے، شور کیسا ہے یہ اور زاری یہ پیہم کیا ہے، اور کیف و مستی میں مدہوش زمانے والے، کیف و مستی میں مدہوش زمانے والے، خاک جانے غم والا کا عالم کیا
خاک جانے غم عالم کا عالم کیا ہے، ان سے امید وفا تیری نادانی، ان سے امید وفا کیا خبر ان کو یہ کردار معظم کیا ہے، کیا خبر ان کو یہ کردار معظم کیا ہے، شور کیسا ہے یہ اور زار یہ پہم کیا ہے، وہ جو ہے ہم سے گریزاں تو بلا سے اپنی، وہ جو ہے ہم سے گریزاں تو بلا سے اپنی، جب یہی تور جہاں ہے تو بھلا غم کیا ہے، جب یہی تور جہاں ہے تو بھلا غم کیا ہے، شور کیسا ہے یہ اور زار یہ پہم کیا ہے، اور میٹھی باتوں بنا جا عقل کو کام میں لا غفلت پہم کیا ہے، عقل کو کام میں لا غفلت پہم کیا ہے، شور کیسا ہے یہ اور زار یہ پہم کیا ہے، میری میت پہ یہ احباب کا ماتم کیا ہے۔